सूरत सजदा। अब ये सूरह मुबारक आई है, ये तीन रुकुओं पर मुश्तमिल है और इसमें बड़ा रिदम बहुत तेज़ है। और ये ज़हन में रखिएगा कि ये हुजूर की बहुत महबूब सूरतों में से एक सूरत है, इसलिए कि आपका ये रिवाज, आपका ये मामूल था कि आप जुमे के रोज़ सुबह फजर की पहली रकत में इस सूरह सजदा की तिलावत करवाया करते थे। तो जिन सूरतों के साथ हुजूर को ख़ास तौर पर कोई ताल्लुक खातिर था इजाफी तौर पर, तो उसका हमें इसी से अंदाज़ा होता है कि नमाजों में आप जो ज़्यादा पढ़ते थे, तो फजर की नमाज जुमे के दिन उसमें बिलउमूम आपका ये मामूल था कि ये सूरह सजदा जो है पूरी तीन रुकू पूरी जो है वो पहली रकत में पढ़ते थे और दूसरी रकत के अंदर सूरह दहर। या फिर यह कि कभी कभी ऐसा होता था कि पहली सूरत में सूरह जुमा और दूसरी में सूरह मुनाफिकून, वो दो दो रुकुओं की सूरतें हैं, लेकिन ये जो है ये सूरत खासी तवील है। अलिफ लाम मीम तंजीलुल किताब ला रैब फीह मिन रब्बिल आलमीन। इस किताब का उतारा जाना है कि जिसमें कोई शक नहीं, कोई फरेब नहीं, रब्बुल आलमीन की तरफ से है। हम यकूलुन इफ्तराह, क्या ये कहते हैं कि ये मोहम्मद ने खुद घड़ ली है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खुद लिख ली है? बल हुवल हक्कु मिन रब्बिका, नहीं, ये अल हक है तेरे रब की तरफ से। लितुंज़िर क़ौमन मा आताहुम मिन नज़ीरिन, ताकि खबरदार कर दें आप ए नबी उस कौम को कि जिसके पास कोई नबी पहले नहीं आया, कोई खबरदार करने वाला नहीं आया। हज़रत इस्माइल से लेकर और हज़रत मोहम्मद तक बड़े तवील अरसे तक कोई नबी इस नस्ल में नहीं आया, इस कौम में नहीं आया। लअल्लहुम यहतदून, आप खबरदार करें उन्हें शायद ताकि वो हिदायत पाएं, शायद कि वो हिदायत पाएं, ताकि वो हिदायत पाएं। अल्लाहुल्लज़ी खलक़ अस्समावाति वल-अर्ध वमा बैनहुमा फ़ी सित्तति अय्याम, अल्लाह वो है कि जिसने पैदा किया आसमानों को और ज़मीन को और जो कुछ उन दोनों के माबैन है छः दिनों में। सुम्मा इस्तवा अलल अर्श, फिर वो मुतमक्किन हो गया तख्त हुकूमत पर, तख्त पर। मालकुम मिन दूनही मिन वलीयिन, नहीं है तुम्हारे लिए उसके मुकाबले में, मिन वलीयिन वला शफी, यहाँ दून का लफ्ज जो है मुकाबले में, उसके खिलाफ, यानी जबकि वो पकड़े तुम्हें, तुम्हें सजा देना चाहे तो उसके इस फैसले के कोई आड़े नहीं आ सकता, ना कोई वली और ना कोई शफी। अफला तज़क्करून, तो क्या तुम तज़क्कुर नहीं करते, समझते नहीं हो, अक्ल से काम नहीं लेते। युदब्बिरुल अम्र मिन अस्समाई इलल अर्द, वो तदबीर करता है अम्र की आसमान से जमीन की तरफ। जाहिर बात है कि अल्लाह ताला के जो फैसले होते हैं और उसमें एक तो है 1000 साल का एक नक्शा है जो अल्लाह बनाता है, प्लानिंग है, जो अल्लाह का एक दिन है। लेकिन यह कि हमारे हिसाब से जो 1 साल है उसके लिए भी जो लैलतुल कद्र आती है वो दर हकीकत वो उस साल का बजट सेशन है कि उस 100,000 साल में से इस साल के अंदर क्या क्या होना है। तो इस तरीके से अल्लाह ताला का जो आलमी हुकूमत का निज़ाम है उसमें इस तरीके की प्लानिंग है। युदब्बिरुल अम्र मिन अस्समाई इलल अर्ध, वो तदबीर करता है अपने अम्र की आसमान से ज़मीन की तरफ। फरिश्ते उतरते हैं अहकाम को लेकर कि अब ये काम यहाँ पर होने हैं, ये इम्प्लीमेंटेशन होनी है। सुम्मा यअरुजु इलैहि, फिर वो चढ़ता है उसकी जानिब, जब ये काम हो गए तो रिपोर्टें जो हैं वो अल्लाह ताला की जनाब में फिर पेश होने के लिए जा रही हैं। फ़ी यौमिन, और ये सारा मामला है एक दिन में। मिकदारुहु अल्फ सनतिन मिम्मा तअद्दून, जिसकी मिकदार है तुम्हारे हिसाब से जो तुम गिनती करते हो तो 1000 बरस। अब ये सूरह हज में भी आयत आ चुकी है, इन्ना यौमन इन द रब्बे का अल्फ सनतिन मिम्मा तअद्दून, तेरे रब का एक दिन जो है वो तुम्हारे हिसाब के 1000 साल के बराबर है। और यहां पर भी ये आ गया कि ये तदबीर अमर के सिलसिले में इस कायनात में जो भी अल्लाह ताला का फैसला होता है तो वो हर 1000 साल के लिए उसका एक नक्शा बन जाता है। ज़ालिका आलिमुल ग़ैब व शहादत, वो है वो हस्ती है जानने वाली हर छुपी चीज की और हर सामने की चीज की। अल अज़ीज़, जो जबरदस्त है, अर रहीम, रहम फरमाने वाली है। अल्लज़ी अहसना कुल्ल शैइन, जिसने के जो शे बनाई, कुल्ल शैइन खलक़हू, जो शे भी उसने बनाई बहुत खूबसूरत बनाई, बहुत उम्दा बनाई, उसकी खिलकत में कोई नक्श तुम नहीं दिखा सकते, कहीं को कोताही नहीं दिखा सकते। वह बदा खलकल इंसान मिन तीन, और इंसान की तख्लीक का आगाज किया गारे से। ये तख्लीक का आगाज तो गारे से हुआ, या तो यह कि वो आदम की तख्लीक जो है वो जो उस मराहिल से होकर गुजरी है को हम कई दफ़ा देख चुके हैं, या जैसे कि मैंने सूरह मोमिनून के शुरू में अर्ज़ किया कि खुद हर इंसान की भी तख्लीक हो रही है, उसका भी असल तो जो है कि बाप के जिस्म में जो नुतफा बन रहा है तो वो भी तो जाहिर बात है कि ज़मीनी जो गज़ा है और वो मिट्टी ही की कशीद जो है वही चीज़ें हैं कि जिसके ज़रिए से वो उसका नुतफा बनता है। लेकिन उसके बाद सुम्मा जाला नस्लहु मिन सुलालतिन मिन माइन महीन,
پھر یہ جو نسل چلی ہے آدم کی علیہ الصلاۃ والسلام، اب یہ چلی ہے اس بے قدر پانی کی کہ نچڑا ہوا پانی جو ہے سلالۃ من ماء مہین، اس سے اب یہ نسل آگے چل رہی ہے. پہلا مرحلہ آدم کا مٹی سے آدم تک، اب آدم سے آگے جو تناسل کا معاملہ چل رہا ہے نو انسانی کا، ریپروڈکشن جس نظام سے ہو رہی ہے اس کا یہ نسل جو ہے اس میں یہ ذریعہ بن رہا ہے. ثم سواہ و نفخ فیہ من روحہ، اب یہاں ثم جو آ رہا ہے گویا کہ نسل انسانی میں سے جو بھی کوئی ایک بچہ جو ہے اس کو اللہ تعالیٰ اس کی نوک پلک سنوار دیتا ہے، و نفخ فیہ من روحہ، اور اس میں پھر پھونکتا ہے اپنی روح میں سے. یہ میں عرض کر چکا ہوں کہ یہ حدیث نبوی سے جو بڑی پختہ حدیث ہے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اس میں یہ ہے کہ 40 دن نطفے کی شکل ہے، 40 دن مضغہ ہے بلکہ درمیان میں علقہ ہے، اور پھر 120 دن کے بعد اللہ تعالیٰ فرشتے کو بھیجتا ہے جو اس میں روح پھونکتا ہے. وَنَفَخَ فِيهِ مِن رُوحِهِ وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ، اور اس نے تمہارے لیے بنا دی ہے کان بھی اور آنکھیں بھی، اور تمہیں عقل بھی دی ہے یا دل بھی جو بھی چاہے کہہ لیں، اس لیے کہ دل بھی، دل کی بھی ایک عقل ہے اور ایک عقل حیوانی ہے. قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ، بہت ہی کم ہے جو شکر تم کرتے ہو. وَقَالُوا إِذَا ضَلَلْنَا فِي الْأَرْضِ أَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ، اور یہ کہتے ہیں کہ جب ہم زمین میں گم ہو جائیں گے، رل مل جائیں گے، مٹی ہو کر مٹی میں مل جائیں گے، تحلیل ہو جائیں گے. اور آج کا کوئی نوجوان کہے گا جبکہ اس کے تو ایٹم جو ہے وہ بھی منتشر ہو گئے، اس کے الیکٹرانز بھی پتہ نہیں کہاں سے کہاں گئے، اب اسی کے جسم سے کھاد بن گئی ہے، وہ اس کا جسم کھاد بن گیا ہے، اور وہ کھاد جو ہے وہ پلانٹس کے اندر آ گئی ہے، اور وہ پلانٹس جو ہیں وہ بکری نے کھا لیے ہیں، اور بکری سے کہیں سے کہاں پہنچ گئے، کیسے جمع ہوں گے اس کے اجزاء. وقالوا اذا ضللنا فی الارض، جب ہم زمین کے اندر گم ہو جائیں گے، کھوئے جائیں گے، اینا لفی خلق جدید، کیا پھر ہمیں ایک نئی تخلیق جو ہے عطا ہو جائے گی. بل ہم بلقاء ربہم کافرون، حقیقت میں یہ اپنے رب کی ملاقات کا انکار کر رہے ہیں، کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ ان کے کرتوت کیا ہیں. ظاہر بات ہے جس کے دل کے اندر اللہ کے لیے خلوص اور محبت ہے اور دل را بدل رہیس، تو اسے یہ بھی یقین ہوگا میرا پروردگار بھی مجھ پر شفقت فرمائے گا، رحم فرمائے گا. آپ اگر مخلص ہیں اللہ کے ساتھ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی رحمت کی امید ہوگی، تو پھر تو انسان ملنا چاہے گا. یہ لوگ انکار کرنا چاہتے ہیں اللہ سے ملاقات کا، اعتراض یہ کر رہے ہیں کیسے ہو سکتا ہے، کیسے پیدا ہو سکتے ہیں، حالانکہ بے وقوف یہ دیکھیں کہ اگر تمہیں وہ پہلی مرتبہ پیدا کر سکتا ہے تو دوبارہ پیدا کرنا کیسے مشکل ہوگا. تو تمہیں پہلے بھی پیدا کیا، زمین ہی سے اجزاء آئے ہیں، سارے ایٹمز وہیں سے آئے ہیں، وہیں سے ہو کر تمہارے وجود جو ہے وہ بنا ہے. قل یتوفاکم ملک الموت الذی وکل بکم، کہہ دیجئے کہ تمہیں قبض کر لے گا وہ فرشتہ جو موت کا فرشتہ ہے، جو تم پر مقرر کر دیا گیا ہے. ثم الی ربکم ترجعون، پھر تم اپنے رب کی طرف لوٹا دیے جاؤ گے. وَلَوْ تَرَى اِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُءُوسَهُمْ، اور کاش کہ تم دیکھ سکو وہ منظر جبکہ یہ مجرم کھڑے ہوں گے سر ڈالے ہوئے اپنے پروردگار کے سامنے. ربنا ابصرنا وسمعنا، وہ کہیں گے پروردگار اب ہم نے دیکھ لیا، حقیقت ہم پر منکشف ہو گئی، اب ہم نے سن لیا، ہر بات جو ہے ہم نے پا لی. فرجینا، تو ایک دفعہ ہمیں دنیا میں لوٹا دے. نعمل صالحا، اب ہم نے ایک عمل کریں گے. انا موقنون، اب ہمیں یقین آ گیا. ایمان کیا، ایمان سے بھی آگے کی بات، اب تو پورا یقین ہمیں حاصل ہو گیا. ولو شینا لاتینا کل نفس ہداها، اگر اسی طرح ہم نے ہدایت دینی ہوتی پردے اٹھا کر تو دنیا ہی میں ہم سب کو جو ہے ہدایت دے دیتے. اب فائدہ جو ہے، اب ایمان لانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اب تو جزا کا وقت ہے یہ، اب وہ امتحان کا وقت ختم ہو چکا. ولو شینا لاتینا کل نفس ہداها ولکن حق القول منی، لیکن میری طرف سے تو یہ میرا فیصلہ جو ہے یہ ثابت ہو چکا ہے، پختہ ہے، صادر ہو چکا ہے. لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ، کہ میں جہنمی تو میں نے بنائی ہے نا، آخر اس کے لیے بھی مجھے ایندھن چاہیے، تو اب تو یہ کہ تم لوگ اس کا ایندھن بنو گے. اب تو میں جنات اور انسان جو بھی تھے، جو باغی تھے ہمارے، اب ان کو اس جہنم کے اندر جھونک کر رہیں گے. فَذُوقُوا بِمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا، اب چکھو ذرا مزہ اس چیز کا جو تم نے آج کے دن کی ملاقات کا انکار کیا یا اسے نظر انداز کیے رکھا. اِنَّا نَسِيْنَاكُمْ، ہم نے بھی اب تمہیں نظر انداز کر دیا، اب ہم سے بات نہ کرو. لَا تُكَلِّمُونَ، اب ہم مجھ سے بات نہ کرو. وَذُوقُوا عَذَابَ الْخُلْدِ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، اور جو کچھ تم کرتے رہے اس کی پاداش میں اب ہمیشگی والا عذاب چکھو. اِنَّمَا يُؤْمِنُ بِآيَاتِنَا الَّذِينَ إِذَا ذُكِّرُوا بِهَا، میری ایمان رکھنے والے تو ہماری آیات پر وہ لوگ ہیں کہ جب انہیں ہماری آیات کے ذریعے سے تذکیر کی جاتی ہے، نصیحت کی جاتی ہے، انہیں سنائی جاتی ہے، خروا سجدن، وہ سجدے میں گر پڑتے ہیں. وسبحوا بحمد ربہم، اور وہ اپنے پروردگار کی حمد کے ساتھ تسبیح کرتے ہیں. وہم لا یستکبرون، اور وہ گھمنڈ نہیں کرتے، تکبر نہیں کرتے.
یہ آیت سجدہ ہے. تتجافہ جنوبہم عن المضاجع، رات کے اوقات میں ان کے پہلو بستروں سے دور رہتے ہیں، علیحدہ رہتے ہیں، رات کو یبیتون لربہم سجدم و قیامہ. ایک تو وہ شخص ہے کہ ساری رات پڑا سوتا رہتا ہے، اور ایک وہ ہے کہ جو وقفے وقفے سے اٹھتا ہے، اللہ کو یاد کرتا ہے، کبھی کھڑا ہے کبھی سجدہ کر رہا ہے. تو ان کے پہلو جو ہیں وہ ان کے بستروں سے علیحدہ رہتے ہیں. یدعون ربہم خوفا و طمعا، اپنے رب کو بلا پکارتے رہتے ہیں، دعا کرتے رہتے ہیں اپنے رب سے، خوف کے ساتھ بھی اور طمع کے ساتھ بھی. انہیں امید بھی ہوتی ہے، لالچ بھی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے، مغفرت فرمائے، لیکن ڈر بھی رہتا ہے کہ کہیں ہماری پکڑ نہ ہو جائے. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور جو کچھ ہم نے انہیں دیا ہے اس میں سے پھر وہ خرچ کرتے ہیں ہماری رضا جوئی کے لیے. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ، تو کسی جان کو نہیں معلوم، کسی انسان کو نہیں معلوم کیا کچھ چھپایا گیا ہے ان کے لیے ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے واسطے. یعنی جنت میں ہم نے کیا کچھ چھپایا ہوا ان کے لیے، کوئی نہیں جانتا. فلا تعلم نفس، کوئی نہیں جانتا. اسی مضمون کو اصل میں حضور نے ادا کیا ہے کہ ما لا عین رات ولا اذن سمعت وما خطر على قلب بشر. باقی جو چیزیں بیان کی گئی ہیں ان کے بھی اصل حقیقت تو وہاں کھلے گی، لیکن پھر بھی یہ تو ابتدائی نزول ہے، پہلی مہمان نوازی ان چیزوں سے ہے جن کا کہ قرآن مجید میں ذکر ہے، جن کو کہ ہم سمجھ سکتے ہیں. اصل نعمتیں جو جنت کی ہیں وہ تو یہ فلا تعلم نفس، کوئی نہیں جانتا کیا کچھ چھپایا گیا ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے، کیا کچھ تیار کر کے رکھا ہوا ہے ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک کا سامان. جزام بما کانوا یعملون، وہ بدلہ ہوگا ان کے اعمال کا. افمن کان مومنا کمن کان فاسقا، تو بھلا ایک شخص کہ جو مومن ہے کیا وہ ایسا ہو جائے گا جیسے فاسق ہو؟ کیا ان کا انجام برابر ہوگا؟ لا یستوون، نہیں وہ برابر نہیں ہو سکتے. اما الذین آمنوا وعملوا الصالحات، یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے، فلہم جنات الماوا، ان کے لیے تو وہ باغات ہیں جہاں ان کو ٹھکانہ دیا جائے گا. نزلم بما کانوا یعملون، اور یہ ہوگی ان کی ابتدائی مہمان نوازی. نزل عربی میں کہتے ہیں مہمان جیسے ہی آئے، نزیل اترا ہے وہ اپنی سواری سے، گھوڑے سے آیا ہے، اونٹ پر آیا ہے، آپ کے دروازے کے سامنے آ کر وہ اترا ہے، اونٹ کو بٹھایا ہے، اس سے اترا ہے، یا آج کار سے اتر رہا ہے. تو اب یہ نزیل ہے اس وقت، اس نزیل کے لیے نزل فوری طور پر، موسم کے اعتبار سے ٹھنڈا ہے یا گرم ہے آپ فوری طور پر لاتے ہیں، یہ نزل ہے. پھر وہ اب آپ کے پاس ٹھہر گیا ہے، آپ نے اس کے لیے کمرے کا بندوبست کیا ہے، وہ وہاں پر اس نے استراحت کی ہے، اب آپ نے اہتمام کے ساتھ اس کے لیے کھانا تیار کروایا، یہ ہے ضیافت. ضیف اب بنا ہے وہ، تو جیسے آیا ہے وہ نزیل ہے، اور جب گھر میں آپ کے ٹھہر گیا تو اب ضیف ہے، وہ پھر ضیافت ہوگی. تو وہ چیزیں جو ہیں مالا عین رات ولا اذن سمعت وما خطر على قلب بشر، یہ اصل میں ضیافت خداوندی ہے، اور یہ نزل ہے جس کا ذکر قرآن مجید میں اس تفصیل سے آیا ہے. وَأَمَّا الَّذِينَ فَسَقُوا فَمَأْوَاهُمُ النَّارُ، اور جو لوگ سرکش تھے اور جنہوں نے نافرمانی کی تھی ان کا ٹھکانہ آگ ہے. کُلَّمَا أَرَادُوا يَخْرُجُوا مِنْهَا، جب بھی وہ چاہیں گے کہ وہاں سے نکل بھاگیں، اُعِيدُوا فِيهَا، پھر انہیں اسی میں لوٹا دیا جائے گا. وَقِيلَ لَهُمْ ذُوقُوا عَذَابَ النَّارِ الَّذِي كُنْتُمْ بِهِ تُكَذِّبُونَ، اور ان سے کہا جائے گا چکھو اب مزہ اس عذاب کا، آگ کے عذاب کا جس کو تم جھٹلاتے رہے تھے. وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، یہ ہے آیت نمبر 21 اس سورہ مبارکہ کی، اور آیت نمبر 41 تھی سورہ الروم کی. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون، ہم لوگوں کے کرتوتوں کے کچھ اعمال کی سزا دنیا میں دے دیتے ہیں، شاید کہ یہ جاگ جائیں، ہوش میں آ جائیں، اور یہ لوٹ آئیں، پلٹ آئیں، توبہ کریں. یہاں فرمایا ہم لازماً انہیں چکھائیں گے مزہ چھوٹے عذاب کا، ادنا، عذاب الادنا دون العذاب الاکبر، اس بڑے عذاب سے پہلے. لعلہم یرجعون، شاید کہ یہ جاگ جائیں، شاید کہ ہوش میں آ جائیں، شاید کہ لوٹ جائیں، شاید کہ توبہ کریں. یہ بات جو ہے آ چکی ہے کہ رسول جب بھی بھیجے جاتے تھے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس قسم کی تنبیہات کا سلسلہ آتا تھا تاکہ لوگ بیدار ہیں. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا، اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جس کو نصیحت کی گئی اب اس کے رب کی آیات کے حوالے سے، پھر بھی اس نے اعراض کیا. یعنی ایک تو نصیحت کوئی کر رہا ہے وہ اپنا جو فلسفہ بھگار رہا ہے، یا کوئی اپنی عقل لڑا رہا ہے، اپنی منطق لڑا رہا ہے، ایک یہ کہ اللہ کی آیات کے ذریعے سے تذکیر کر رہا ہے، پھر بھی اس سے اعراض کرے. ثم اعرض عنہا انا من المجرمین منتقمون، ایسے مجرموں سے تو ہم انتقام لے کر رہیں گے. ولقد آتینا موسی الکتاب فلا تکن فی مریۃ من لقائہ، اور ہم نے موسیٰ کو کتاب دی تھی، اور یہ جملہ معترضہ بیچ میں آیا ہے
کہ اے نبی آپ بالکل شک میں نہ رہیے اس کی ملنے سے یا اس کی ملاقات کے. اس کا ایک ترجمہ یہ کیا گیا ہے کہ شب معراج میں حضرت موسیٰ سے بھی حضور کی ملاقات ہوئی تھی, تو اس کی طرف اشارہ ہے کہ آپ کی جو ملاقات ہوئی تھی وہ موسیٰ ہی سے ہوئی تھی, اس میں کوئی شک نہ کیجیے. لیکن زیادہ جو قرین قیاس ہے اور جو سیاق و سباق کے ساتھ مناسبت رکھتا ہے وہ یہ ہے, تو اے نبی آپ بالکل کوئی شک نہ رکھیں اس بات میں کہ جو کتاب موسیٰ کو دی گئی تھی وہ واقعتا اللہ کی طرف سے تھی. کتاب کا ملنا اللہ کی طرف سے تھا, اور اس قرآن کا ملنا جو آپ کو ملی ہے یہ بھی اللہ کی طرف سے ہے, اور حضور سے خطاب کرتے ہوئے بھی در حقیقت یہاں پر روح سخن جو ہے وہ لوگوں سے ہے کہ تم کوئی شک نہ کرو کہ تورات اللہ نے ہی دی تھی حضرت موسیٰ کو, اور قرآن اللہ ہی نے دیا ہے محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم. وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِّبَنِي إِسْرَائِيلَ, اور اس کو ہم نے ٹھہرایا تھا, بنا دیا تھا ہدایت رہنمائی بنی اسرائیل کے لیے. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا مِلَمَّا صَبَرُوا, اور ان میں سے پھر ہم نے ایسے امام اٹھائے, پیشوا اٹھائے, رہنما اٹھائے کہ جو لوگوں کو ہمارے حکم سے وہ ہدایت کرتے تھے, رہنمائی کرتے تھے, تورات کی تعلیم کرتے تھے, تورات کو سمجھاتے تھے, نیکی کا حکم دیتے تھے, امر بالمعروف نہی منکر کرتے تھے. لما صبر, لیکن یہ کام وہ کر سکتے تھے جب خود صبر کی روش اختیار کر لیں. اگر آدمی اپنی تمام توانائیاں اور قوتیں زیادہ سے زیادہ عیش, زیادہ سے زیادہ دولت جمع کرنے پر کرے گا تو وقت کہاں سے لائے گا ان کاموں کے لیے. اور اس کام کے لیے تو ظاہر بات ہے آپ کو بدی پر کسی کو روکنا ہے, ٹوکنا ہے, نہیں نمڑکر کرنا ہے, تو کوئی صبر بھی کرنا پڑے گا, کوئی مصیبت بھی آئے گی, کوئی تکلیف بھی آئے گی, کوئی آپ کو ستائے گا بھی, گالیاں دے گا, اور اگر حکومت کے خلاف آپ نے کوئی بات کہی ہے تو حکومت آپ کو سزا دے گی. لہذا صبر کے بغیر یہ کام نہیں ہوتے. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا, اب ہر شخص کے ہم میں سے یہ خواہش پیدا ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی, اگر بنی اسرائیل میں سے اللہ تعالیٰ نے بہت سے لوگ ایسے اٹھا دیے جن کی یہ تعریف کی جا رہی ہے, جالنا منہم ائمت یہدون اب امرنا لما صبر, اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم بھی اس امت مسلمہ میں اسی کام کے کرنے والے بن جائیں تاکہ لوگوں کو خیر کی طرف بلائیں, حق کی طرف دعوت دیں. لیکن اس کے لیے اپنے لیے صبر اختیار کرنا ضروری ہے, کم سے کم اپنا جو ہے سٹینڈرڈ آف لیونگ رکھیں تاکہ یہ کہ ہم اپنا وقت سپیئر کر سکیں, جس کو تبلیغی بھائی کہتے ہیں تفریغ الاوقات, اوقات فارغ نہیں کریں گے اپنے, سارا وقت تو لگا ہوا ہے آپ پیسہ کمانے میں اس لیے کہ اس کے ایک خاص قسم کا معیار زندگی بنا لیا ہے اور اس کو مینٹین کرنے کے لیے اب جتنا کچھ آپ کو چاہیے اب دن رات ایک کریں گے تو آپ اپنے اس معیار زندگی کو مینٹین کر سکتے ہیں. گویا کہ اب ہم اس معیار زندگی کو پوج رہے ہیں, ہمارے پاس اب وقت ہی نہیں ہے, صلاحیت کہاں لگائیں, کس کس وقت میں لگائیں, کیا کام کریں. لیکن صبر کی روش ہوگی اور پھر قرآن مجید کے ساتھ وہ تعلق ہوگا تو پھر انشاءاللہ تعالی, اللہ تعالی نے انسان میں بڑی صلاحیتیں رکھی ہیں, بڑی قوتیں رکھی ہیں, مسجود ملائک بنایا ہے, اللہ کے کریشن کا کلائمیکس ہے یہ, تو اللہ تعالی کی یوں سمجھیے کہ تخلیق کا نقطۂ عروج ہے, تو اس کے اندر صلاحیتیں ہیں. آدمی ارادہ کر لے, ہمت کرے, فیصلہ کر لے تو پھر یہ کہ اللہ تعالی جو ہے اس کے لیے راستے کھول دیتا ہے. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ, ایک تو یہ کہ صبر کریں اور ہماری آیات کے اوپر پورا یقین ہو. اِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَفْصِلُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ, یقیناً آپ کا رب فیصلہ کرے گا ان کے مابین قیامت کے دن ان تمام چیزوں میں جن میں یہ اختلاف کر رہے تھے. اَوَلَمْ يَهْدِ لَهُمْ كَمَا أَهْلَكْنَا مِن قَبْلِهِم مِّنَ الْقُرُونِ يَمْشُونَ فِي مَسَاكِنِهِمْ, کیا ان کے لیے یہ بات کافی نہیں ہوئی ان کی رہنمائی کے لیے, ان کو سبق دکھانے کے لیے کہ ان سے پہلے ہم نے کتنی ہی بستیوں کو اور کتنی ہی نسلوں کو جو ہے ہلاک کیا ہے کہ وہ جو پھرتے تھے اپنی انہیں مساکن میں اپنے شہروں میں, اور ایک مفہوم یہ کہ جن میں اب یہ پھر رہے ہیں, یہ جاتے ہیں اور سمود کی بستیوں کے پاس سے گزرتے ہیں. خبر آئی ہے کہ کوئی برطانوی سیاست جو ہے وہ محققین انہوں نے وہ ڈیڈ سی میں اس کے ساحل کے ساتھ ہی اور پانی کے نیچے وہ آثار موجود ہیں اس شہر کے کہ جس کی طرف حضرت لوط علیہ السلام کو بھیجا گیا تھا. تو خبر میں یہ ہے کہ قرآن اور تورات کی جو بات ہے اس کی تصدیق ہو گئی ہے, لیکن وہ بستی جو ہے میرا بھی پہلے بھی میرا گمان یہی تھا کہ وہ جو ہے اصل میں سمندر کے اندر آ چکی ہے, اور شاید اسی لیے ڈیڈ سی اس کا نام ہو کہ پورے پورے شہر جو ہیں بڑے ہوئے وہ اس کے اندر دھنس گئے ہیں, اور گویا کہ سب کے سب اسی کے اندر جو ہے ان کی قبر بن گئی ہے, وہ پانی کی قبر کے اندر وہ دفن ہوئے ہیں. بہرحال یہ تمام چیزیں جو ہیں تم پھرتے ہو, آتے ہو, جاتے ہو, انہی لوگوں کے مساکن کے اندر تم پھر رہے ہو. ان فی ذلک لآیات فلا یسمعون, اس میں یقینا نشانیاں ہیں تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے, سنتے نہیں ہو. اولم یروا اننا نسوق الماء الی الارض الجرز, کیا انہوں نے دیکھا نہیں کہ ہم پانی کو ہانک کر لے جاتے ہیں ایک ایسی زمین کی طرف جو چٹیل پڑی ہے, بے آب و گیا ہے,
فَنُخْرِجُ بِهِ زَرْعًا تَأْكُلُ مِنْهُ أَنْعَامُهُمْ وَأَنْفُسُهُمْ, پھر ہم اس کے ذریعے سے اس پانی میں کھیتی اگا دیتے ہیں کہ جس میں سے کھاتے ہیں ان کے مویشی بھی اور خود یہ بھی. اَفَلَا يُبْصِرُونَ, تو کیا یہ دیکھتے نہیں ہیں. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْفَتْحُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ, اور وہ یہ کہتے ہیں کب ہوگا یہ فیصلہ, اگر تم سچے ہو تو بتاؤ اے مسلمانوں یہ قیامت یا عذاب یہ کب آئے گا. قل یوم الفتح لا ينفع الذین کفروا ایمانهم, کہہ دیجئے وہ جو فیصلے کا دن ہوگا پھر اس دن کافروں کا ایمان لانا ان کے لیے ہرگز مفید نہیں ہوگا. ایمان لانا غیب میں, اب جبکہ وہ حقائق جو ہیں وہ غیب کے پردے میں چھپے ہوئے ہیں تب وہ مفید, لیکن جب فیصلہ ہو جائے گا اور جب تمام حقائق جو ہیں وہ نگاہوں کے سامنے آ جائیں گے, یوم الفتح لا ينفع الذین کفروا ایمانهم ولا هم ينظرون, اور پھر انہیں کوئی مہلت نہیں ملے گی کہ اب وہ کوئی توبہ کر لیں یا کوئی اپنی اصلاح کر لیں. فاعرض عنہم, تو اے نبی آپ ان سے اعراض فرمائیے, ان سے درگزر کیجئے, ان کی باتوں پر زیادہ نہ جائیے. منتظر انہم منتظرون, آپ بھی انتظار کیجئے اور یہ بھی انتظار کر رہے ہیں.